جزاك الله خيرا وحسن الجزاء. حاضرین مجلس، اللہ ہم تمام کا یہاں بیٹھنا، سننا، سنانا قبول منظور فرمائے. صبح سے الحمدللہ ہم یہاں پر ہیں. اب اسی طریقے سے ہم اس آخری نشست کی آخری خطاب اور صدارتی خطاب کو ہم پہنچنے جا رہے ہیں. ساتھیو، یہ بھی ایک اہم موضوع ہے جس کو ہم منہج سلف کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کریں گے. جیسے کہ پیچھے آئی باتیں اس سے پہلے بھی آئیں کہ اختلاف ایک بہت بڑی بیماری آج ہمارے درمیان ہے. ایک چیز ہے اختلاف اور ایک ہے مخالفت. ان چیزوں کو بھی ہم نہیں سمجھ پاتے ہیں، اس کی باریکیاں کیا ہیں یہ نہیں سمجھ پاتے. اسی لیے یہ موضوع رکھا گیا کہ استاد محترم کی زبانی یہ چیز سمجھیں ہم کہ کہاں اختلاف کریں، کہاں نہ کریں، کس چیز کو مانیں اور کس چیز میں یعنی نرم پہلو اختیار کریں اور کس چیز میں سخت پہلو اختیار کریں. کیا تھا منہج سلف، اس بارے کیا ہے منہج سلف، اسی چیز کو سمجھنے کے لیے ہم نے یہ موضوع دیا فضیلت الشیخ دکتور استاد محترم وسیع اللہ عباس حفظہ اللہ کو. تو میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور ہمیں اختلاف کے بارے میں سمجھائیں اور خاتم اختلاف کے اصول و ضوابط سمجھائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقينا آج کی مجالس بہت ہی دل افروز اور بہت ہی دلچسپ رہی ہیں اللہ کے فضل سے. کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ الحمدللہ ہم صف طلبہ بیٹھ کر کے اور یقین امت کے بڑے بڑے مسائل میں آپس میں مذاکرہ علمیہ کر رہے ہیں. اس طرح کی مجالس یقیناً بہت ہی اہم ہوتی ہیں. اللہ جزائے خیر دے بھائیوں کو جنہوں نے اس قسم کی فکر کو سامنے رکھ کر کے اور لوگوں کے سامنے اچھا حل تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے. اس سے پہلے کے موضوعات بھی بہت اچھے رہے. پتہ نہیں شیخ مقصود صاحب کا بھی تو شاید اختلاف ہی سے متعلق تھا نا کچھ. الحمدللہ رب العالمین، جزاکم اللہ خیر. ہم صفے طلبہ، دائی نہ کہیں اگر ہم لوگ، دائی کیا ہیں، بہرحال ہم صفے طلبہ کو چاہیے کہ یقیناً اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کی توفیق دی کہ ہم صحیح دین کو پہچان گئے، الحمدللہ پہچانیں، اور ہمارے آبا و اجداد کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے، ہمارے اساتذہ کو جنہوں نے ہمیں اپنے ہاتھوں سے بتایا، بنایا اور بتایا کہ صحیح دین کیا ہے، منہج انہوں نے بتا دیا ہے الحمدللہ. اس منہج کے تحت دنیا کا کوئی بھی اختلاف دو ٹوک میں حل ہو سکتا ہے. اختلاف کسی نوعیت کا ہو، دو ٹوک میں اجمالی طور پر اس کو حل کیا جا سکتا ہے. ان الحکم الا للہ وما اختلفتم فی شیء فحکمہ الی اللہ. رہ گئی بات یہ اختلاف جو ہے، یہ یقیناً جب اس طرح کی بحث ہوتی ہے تو اختلاف دنیاوی اختلاف مقصود نہیں ہوتے ہیں. دین کے بارے میں جو اختلافات ہیں، خاص طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ڈراوا دیا ہے کہ میری امت بہت ہی مختلف ہو جائے گی، انہ من یعش منکم بعدی فسیر اختلافا کثیرا، اس میں عام امت بھی ہے اور خصوصی طور پر فرعی اختلافات ان لوگوں میں بھی ہوں گے جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق. فرعی اختلافات ہوں گے لیکن دونوں اختلافات کی نوعیت الگ ہے. میں جیسے کہ شیخ نے کہا
और एक चीज़ होती है, मैं भूल गया पहले कहना चाहता था कि हम सफ़े तलबा को चाहिए कि हम जो कुछ पढ़ें उस पर अमल करें, जो कुछ नेक बात सुने अल्लदीन यस्तमिउन अल-क़ौल फ़यत्तबिउन अहसनहु का तर्जमा बने। अल्लामा इब्न क़य्यिम वगैरह ने इस पर बहुत ज़ोर दिया है, इलामुल मुक़िम के शुरू के सफ़हात में जो दिया है उन्होंने डायरेक्ट हिदायत दी हम लोगों को सहाबे किराम की हयात की रोशनी में, वो यही कि एक लफ्ज़ सुनते थे फ़ौरन उस पर अमल करते थे, आयत सुनते थे उस पर अमल करके याद करते थे, हदीस रसूल समय सुनते थे उस पर अमल करते थे। अब अगर इख्तिलाफ़ ऐसे भाइयों में हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह अपना मनहज किताब अल्लाह और सुन्नत रसूल को बना रहे हैं, तो होना ये चाहिए कि यकीनन इख्तिलाफात होते हुए भी इस हद तक ना पहुँचे कि एक दूसरे की आबरूरेज़ी या एक दूसरे की के इस बात की कोशिश की जाए, बेदखल बेअमल करने की कोशिश की जाए, और ये कि ऐसा शख्स है जिसके करीब नहीं जाना चाहिए। हजर और दूरी का जो एक आम रिवाज आजकल नौजवानों में कुछ लोगों ने दिया है, इस बीमारी को ख़त्म होना चाहिए। हमारे सहाबे किराम जो हम सबके सलफ़, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलफ़ सलफ़ और सहाबे किराम, उनके अंदर भी इख्तिलाफात आरा हुआ करते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो इख्तिलाफात होने के बावजूद भी आपने सुना होगा और आप हम सब तालिबे इल्म हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास बहुत दिनों तक मुता के जवाब के कायल थे, मुता के जवाब के कायल थे। इसी तरह कुछ और आरा उनकी थी, लेकिन क्या किसी सहाबी ने ये कहा कि इनसे इल्म ना लो? एक चीज़ आजकल जो है इख्तिलाफात की, अपने भाई लोग सलफ़ी ही लोग एक दूसरे सलफ़ी को कहते हैं ये इस लायक नहीं है कि इनका इल्म लिया जाए। ये मर्ज़ ऐसा फैला कि दूर दूर से ये सवालात आते हैं मेरे पास, तो अल्हम्दुलिल्लाह दूर दूर से, ख़ास तौर पर फ्रांस में मैं 4 महीना 5 महीना था, ऑपरेशन पैर का हो रहा था, अल्लाह ताला बहरहाल आप सबको हिफाजत में रखे, तो वहाँ रहने की वजह से हालैंड शिंगन के जितने वो हैं सब बेधड़क बगैर वीज़ा के आना जाना पहुँच जाते थे, तो उनके सवालात से अब भी ये सवालात चल रहे हैं, और उस वक्त भी ये मालूम होता था कि अच्छे अच्छे उलमा के बारे में शेख फौजान से लिया जा सकता है कि नहीं, और कुछ ऐसे शेख जिबरीन हैं और हैं मसलन, इस तरह के सवालात होते थे कुछ वजह से कि बाद मशायख ने उनको किसी और जमात के साथ उनकी तसनीफ या उनकी तारीफ कर दी है। बहरहाल हम ये चाहते हैं कि हम सहाबा किराम के तरीक़े पर हमारे इख्तिलाफात, इख्तिलाफात जब तक नहीं होंगे या इख्तिलाफ़ राय कभी मुफीद भी होती हैं, इख्तिलाफ़ राय की वजह से मसला उभर के सामने आता है, तकलीदी जहन जो यकीनन अजहान को या तकलीदी ख्याल जो अजहान को मअतल करता है वो नहीं पैदा होने पाता है, लेकिन इसका माना नहीं होना चाहिए कि हम गैर मुक़लिद हैं तो हर एक मुज्तहिद हो, हक के पीछे दौड़ करके चलने की हम अपनी आदत डालें। मैं वही कहना चाहता था, बात चली थी शेख की कि तहदाई को किस तरह होना चाहिए, या तालिब इल्म को कम से कम जिसने ये ज़िम्मेदारी उठाई है कि अल्लाह और रसूल की नियाबत करके, क्योंकि जैसा कि अल्लामा इब्न क़य्यिम ने इलामुल मुक़िम का नाम ही रखा हुआ है, अल्लाह की तरफ से दस्तखत करने वालों को के ऊपर क्या वाजिब है, वाजिब यह है कि पूरे तौर पर प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमूना बने, जिस तरह हर उम्मत के उलमा हुआ करते थे, अलमा वरसतुल अंबिया, हर एक के ऊपर वाजिब होता था कि अपने नबी के कदम ब कदम, कदम पे कदम रख करके, पेशानी रख करके चलें और लोगों को उसकी तरफ बुलाएं। हम तलबा में एक बहुत बड़ी कमी देखते हैं और ये जिम्मेदारी बड़ी है, इस जिम्मेदारी को सहारने के लिए इस आयत से इस्तदलाल लें हम लोग, या अय्युहल मुज़म्मिल क़ुम अल-लैल इल्ला क़लीला नस्फ़हु अव इन्क़ुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआना तरतीला, क्यों इन्ना सनुल्क़ी अलैक क़ौलन सक़ीला। तहज्जुद के वक्त जबकि नुज़ूल इलाही होता है, उस वक्त एक दाई को जबकि दुनिया सो रही है, जुनह ज़लाम में तन्हाई में रो, कहीं रिया नमूद का कोई शुभा ना हो,
اور اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو، اللہ کے سامنے دعا کرے اللہ تعالیٰ رب زدنی علما، اللہ کے سامنے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ میں تیرے اخلاص کے ساتھ تیرے دین کی خدمت کرنا چاہتا، مجھے اس کی توفیق دے، اس کے لیے راستے کھول۔ انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، جس کسی نے ما جاء نبی قط الا عودیا، جو بھی یہ مشن لے کے آیا اس سے دشمنی کی گئی، دشمنی کی گئی تو گویا اپنے لوگوں سے بھی اختلاف ہے جو برائی تک پہنچانے والے ہوں، اور لوگوں کے ساتھ ان کے شر سے بچنے کے لیے انسان طالب علم کو چاہیے، داعی کو چاہیے کہ تہجد سے مدد لے۔ اللہ جب اترتے ہیں اور کہتے ہیں علی ہل من سائل، کتنا بڑا کرم اس رب کا ہے کہ خود پکار پکار کے دے رہا ہے، لیکن ہم جو ہیں اس قدر اپنے کو ہم یہ کہیں نالائق ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مانگ نہیں پا رہے ہیں، وہ دینے کے لیے تیار ہے اور کہہ رہا ہے علی ہل من سائل علی ہل من سائل فاعطیہ علی ہل من دائن فاجیب لہ اجیب لہ۔ تو ہونا یہ چاہیے کہ ہم اس سے مدد لیں، اور پھر رب زدنی علما جو پیارے رسول کو کہا گیا، اور رب اشرح لی صدری ویسر لی امری حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہا گیا، تو اس کا بہت بڑا معنی ہے۔ ہم دعاؤں سے اللہ تعالیٰ کو، اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجات دنیا کی بھی آخرت کی بھی طلب کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ راستے بہت کچھ کھولے گا۔ اور دوسرے ہیئت جو ہے، ہماری ہیئت یقیناً ایسی ہونی چاہیے جو ہیئت صحابہ ہیئت رسول۔ مجھے یاد آتا ہے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ، سبحان اللہ، وہ اتنے غلو کرتے تھے حدیثوں کے بارے، غلو کی حد تک کہتے تھے کہ اگر صحیح سنت پر عمل دیکھنا ہو، اس زمانے کا دیکھا تھا، بڑے بڑے علماء کو انہوں نے دیکھا تھا، تو ہندوستان کے اہل حدیث علماء کو جا کے دیکھے۔ ایک مرتبہ انہوں نے عراق میں جب ہندوستان سے واپس ہو کر کے پھر اور کہیں گئے، کہاں کہاں ہوتے ہوتے جب انہوں نے عراق میں اپنا پالان ڈالا اور وہاں جا کر کے حل ترحال کیا، تو انہوں نے ایک مسجد سنبھالی، کہتے ہیں مسجد میں بدعتیں ہوتی تھیں، تو کچھ سال دو سال کے بعد سار المسجد کا مساجد صحابت او کا مساجد اہل الحدیث فی الہند، دیکھیے اس طرح کہنے لگے۔ تو انہوں نے وہ زمانہ دیکھا تھا، ہمارے علماء اس طرح کے تھے الحمدللہ۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں ہماری حیات بھی اس طرح کی ہو۔ امام احمد بن حنبل ایک کسی طالب علم کو دیکھ کر کہتے ہیں ما حیات و کہا دی، علل معرفت الرجال میں انہوں نے کہا ما حیات و کہا دی، ما لیس حیاتک حیات طالب انما هو حیات حائق، حیات حائق کا لفظ ہے کہ تمہاری حیات طالب علم کی نہیں ہے۔ تو اس حیات کو جب ہم انشاءاللہ اخلاص کے ساتھ اختیار کریں گے تو ادھر لوگ دیکھ کر کے اللہ کو یاد کریں گے آپ کو۔ اور تو ہونا یہ چاہیے کہ ہم، رہ گئی بات اختلافات میں بھی، ہم پیارے رسول اور صحابہ کے اس وقت کو جب سامنے لائیں گے تو وہی بات آئی کہ انشاءاللہ دل میں ہم کینہ بھی نہیں رکھیں گے۔ ایک چیز ہوتی ہے کہ ہم آپس میں اگر حدیث جس کے بارے میں بڑا اختلاف ہے، نصف شعبان کی، اس میں ایک لفظ ہے انشاءاللہ وہ حسن حدیث ہے، جس میں لفظ ہے کہ اللہ تعالیٰ آج کی رات سوئے ہوئے بھی کچھ ایسے لوگوں کو جو ہمیشہ اللہ کی راہ میں اللہ کی عبادت کرتے ہیں، سوئے بھی رہیں آج کی رات اللہ تعالیٰ معاف کرتے ہیں، الا مشرکن او مشاہن، یعنی کہ دل میں کسی قسم کا کینہ رکھنے والوں کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتے۔ اس وجہ سے ہم سب کو سوچنا چاہیے، کیونکہ ان الحسنات ذہبن السیئات، ٹھیک ہے، لیکن کبھی کبھی بعض سیئات ایسی ہوتی ہیں جو تمام حسنات کو لے ڈوبتی ہیں، اس ان میں یہی کینہ وغیرہ بھی ہے، حسد بھی ہے، یہ سب چیزیں ہم تو زیادہ تفصیل کی ضرورت نہیں، ہم سب طالب علم ہیں الحمدللہ سمجھ رہے ہیں۔ تو ہم ایک منہج کے لوگوں میں یہ چیز ہونی چاہیے، ان جا اکم فاسق بنبئ فتبینوں کا بھی پیکر ہم رہیں، ہمیشہ جب بھی کوئی خبر کسی کے بارے میں ملے تو لے نہ اڑیں، بلکہ اس کی تحقیق کر کے پھر اگر واقعی وہ چیز ان سے ثابت ہے قابل اعتراض چیز، تو ان سے ڈائریکٹ سوال کریں، اور ان سے نصیحت کے طور پر، مجلس میں نہیں کھلے طور پر، النصیحہ لا الفضیحہ، آپ نے سنا ہے یہ کہ خیر خواہی ہونی چاہیے نہ کہ ان کی رسوائی ہو۔ تو اس کی صورت یہ ہے
جیسا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق جب باتیں بہت پھیلیں تو لوگوں نے کہا کہ حضرت عثمان سے بات کرو، تو کہا من یکلم فیہ الا اسامہ تحب رسول اللہ، صحیح بخاری کی روایت آپ لوگوں کے سامنے ہے، تو لوگوں نے حضرت اسامہ سے جب کہا کہ بات کرو تو بات کرنے کو تیار ہوئے، لیکن دوسرے دن ملاقات ہوئی کسی کی، کہا بات کیا، کہتے ہیں اتریدون ان اکلمہ جہارا او بہذا المعنی، یعنی لوگوں کے سامنے ان سے بات کروں، لا اکلمہ الا سرا. تو نصیحت جو ہے تنہائی میں ہم کریں تو انشاءاللہ آدمی قبول کرے گا، نہ کہ کھلے طور پر فتویٰ دینا شروع کر دیں کہ فلاں نے ایسا کہا فلاں نے ایسا کہا، اور اس سے دور رہیں، اس سے ہمارے نوجوان علم نہ لیں. ایک غلطی اگر ہے سبحان اللہ کسی نے کی ہے، منہج صحیح ہے. اب آپ دیکھیں گے پرانے زمانے سے امام بیہقی کی بھی کچھ عقدی غلطیاں، امام ابن خزیمہ کے اوپر بھی اختلاف ہے، خود حضرت عبداللہ ابن عباس نے جب یہ کہا کہ اللہ کو پیارے رسول نے دیکھا، حضرت عائشہ نے کیا کہا، لقد قف شعری، تو لیکن اس کے باوجود انہوں نے اس کی تشہیر نہیں کی، لیکن انگلی رکھتے تھے کہ ان کی یہ بات نہ لی جائے، یہ چیز صحیح نہیں ہے. تو ہم اگر اپنے کسی ایسے عالم کے بارے میں، اس زمانے میں علامہ البانی کی مثال بہت ہی واضح ہے کہ علامہ البانی کتنے مسائل میں منفرد ہیں، جس میں ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ داڑھی جو ہے مٹھی سے زیادہ رکھنا بدعت ہے، یہ بھی ایک مسئلہ ہے. اسی طرح ہاتھ باندھنا رکوع کے بعد یہ بھی ایک بدعت ہے. حلقہ چھلے دار سونا عورتوں کے لیے حرام ہے، علماء نے اس کو قبول نہیں کیا، لیکن کیا ان کے رفعت منزلت پر کسی نے حملہ کیا کہ نہیں وہ اس لائق نہیں ہے کہ ان سے علم نہ لیا جائے؟ ٹھیک ہے، چند چیزیں ایسی ہیں، کفل مرا نبلا ان تعدا معائب، چند چیزیں ہیں، ان کی اپنی رائے ہے. اور سورہ فاتحہ کے بارے میں ہماری خود ان سے لمبی بحث ہوئی، تو کہنے کا مطلب ہم ان آرا کو ان سے نہیں لیتے ہیں، لیکن انہوں نے جو خدمت کی اللہ تعالیٰ حدیث کے جبل العلم و حافظ الدنیا رہے الحمدللہ، کہ آٹھویں صدی سے لے کر ابن حجر وغیرہ کے بعد سے اس طرح کی خدمت حدیث کی کسی نے نہیں کہی ہے. ایک حدیث کا طالب علم یہ بات کہنے پر مجبور ہوگا اور ان سے استفادہ کرنے پر مجبور ہوگا. ہاں جن کے دل میں کھوٹ ہے وہ کہیں گے کہ علامہ البانی کی کوئی حیثیت نہیں، یہ الگ چیز ہے، لیکن یقیناً اس شخص نے علم حدیث کی چاشنی نہیں محسوس کی جو علامہ البانی کو کہتا ہے کہ علم حدیث میں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو میرے کہنے کا مطلب ہے کہ ہم صف طلبہ کو چاہیے کہ آپس میں ایک دوسرے کے خلاف آواز نہ اٹھائیں، یا یہ کہ ان کو کھلے طور پر ان کے خلاف باتیں اس طرح نہ کریں کہ اس سے لوگ بدظن ہوں، ان کی اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے. اور اسی میں ہمارے خیال سے ہم سنت رسول کا تقاضا یہی ہے، اسی میں ہماری خیر ہے، ورنہ اختلافات میں بہت کچھ ہم اپنی دعوت اور اپنے منہج کو ضائع کر سکتے ہیں، اور لوگ ہم دونوں سے متنفر ہو، جس کے خلاف ہم بات کر رہے ہیں اور ہم بات کرنے والے، ہم دونوں سے متنفر ہو جائیں گے. اور مشکل یہی ہے کہ جب کسی کی تقلید نہیں کرتے تو ہم میں سے چھوٹے چھوٹے بچے بھی مجتہد ہو جاتے ہیں اور دھڑا بے دھڑلے سے کہہ دیتے ہیں بے دھڑک کہ وہ ان کے بارے میں فلاں نے کلام کیا ہے. کلام کیا ہے، کیا کلام کیا ہے؟ تو کہتے ہیں کہ آپ جرح مفسر نہیں جانتے، وہ جرح مفسر، یعنی اتنی تفصیل پوری پورے یعنی علوم الحدیث یا مقدمہ ابن صلاح الٹ کے رکھ دیتے ہیں. یہ چیز بہت ہی گراونی چیز ہے اور ہم ہمیشہ اس کے مخالف رہے ہیں. اگرچہ ہمارے بڑے بڑے اساتذہ نے اس طرح کی بات کہی، لیکن ان کو خود احساس ہے، وہ کہتے ہیں کہ تم اس میں ہم ہر چیز میں ہماری مخالفت کرتے ہو. تو ہونا یہ چاہیے کہ ہم بہرحال اپنے جن کا منحج صحیح ہے، اپنے بھائیوں کو محبت دیں. مسلمان ہے تو ظاہر بات ہے وہ ان کا اسلام کا بھی حق ہے، اور آپ کے منحج میں جب آپ کے موافق ہیں تو ان کا حق اور ہی دو بالا ہو جاتا ہے. تو ہونا یہ چاہیے کہ ہم طلباء یہ آپس میں تعہد کر لیں کہ نہیں، ہمیں اس وقت تک نہیں بولنا جب تک حقیقت واضح نہ ہو جائے کسی کے خلاف یا کسی کو گرانے کی کوشش. جیسے ایک لفظ ہے اسقطہ فلان، استعمال کرتے ہیں لوگ کہ فلاں نے ان کو بے دخل کیا ہے، ان سے علم نہ لیا جائے. تعجب کی بات ہے، میں حیدرآباد بنگلور گیا تھا تو
تو ایک شخص رہتا ہے وہ برطانیہ میں، اس نے کہا کہ ہندوستان میں کوئی عالم نہیں، ان لوگوں نے ایسے نقل کیا اور صحیح بات اس کی ہے، کہتا ہے ہندوستان میں کوئی عالم نہیں ہے اور کسی سے علم لینا نہیں چاہیے، تو اور اسی کے بعد پتہ چلا کہ دو ایک مہینے کے اندر اس کے جو ہم نوا ہیں انہوں نے کوئی ایسا پروگرام بنایا کہ اس کو بلا کر کے لیکچر دوائیں لیکچر سنیں گے، اور اس شخص کا پیمانہ یا اس کی پیمائش صرف اتنی ہے کہ وہ ثانوی کلاس کا سائنس کا طالب علم ہے، آپ لوگ جانتے ہوں گے سائنس کا طالب علم. میں نے کہا کہ اس کو شرم آنی چاہیے کہ اپنا تو بہت بڑا علامہ بن رہا ہے، ہندوستان کے بڑے بڑے علماء جو الحمدللہ آج سے 50 سال پہلے جامعہ اسلامیہ سے فارغ ہیں اور پھر وہاں فارغ ہو کر کے اچھے اچھے کام کر رہے ہیں، ان میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جس سے علم لیا جا سکے. تو سنا بعد میں واقعی نہیں آیا، وہ نہیں آیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس طرح کے لوگ کہتے رہیں گے، لیکن ہم اپنے ذہن کو توازن میں رکھ کر کے اور سوچ فکر کر کے پھر کسی کے بارے میں کوئی بات کہیں، کیونکہ یہ زمان جو ہے ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید وہل یکب الناس فی النار الا حصائد السنتہم. پھر سلسلہ چل نکلتا ہے نمیمہ اور غیبت کا. انا علی بن عباس رضی اللہ عنہما مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بقبرین فقال انہما لا یعذبان ہما یعذبان فی کبیر بلا انہما لکبیران، ایک روایت میں زیادہ. اما احدہما فکان یمشی بالنمیمہ واما الاخر فکان لا یتنزہ فی روایت لا یستنزہ من بولہ، ایک روایت میں من البول. تو دیکھیے ہزار نیکی ہوتے ہوئے بھی اس نمیمہ کی وجہ سے وہ جن قبر میں ان کو عذاب ہو رہا تھا. اس وجہ سے ہم اہل حدیث ہو کر کے، اہل سنت ہو کر کے، کم سے کم اپنی زبان کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی روشنی میں محفوظ رکھیں. یقیناً نہ بولنا یقیناً اس میں بہت بڑی سلامتی ہے، اور بولے بھی تو قرآن حدیث کے علاوہ یا ان کی ادلہ کے علاوہ کوئی بات نہ. ہم صفے طلبہ اگر کھڑے ہوں کسی نصیحت کے لیے یا کسی محاضرہ لیکچر کے لیے، تو ہمارے پاس بہت بڑا ذخیرہ ہے قرآن حدیث کا. ایران توران کی باتیں کرنے کے بجائے آیت پڑھیں، حدیث پڑھیں اور اس کا ترجمہ سادہ کرتے رہیں، لوگوں کے دلوں میں اللہ کے کلام پیارے رسول کے اللہ کی وحی قرآن پاک اور حدیث کی شکل میں دلوں میں اترتی جائے گی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ قرآن کو کی استدلال کو یاد کریں، اور جو بات بھی ہو تقریر تحریر میں ہمارے ایک خاص میزہ ہمیشہ رہا ہے، وہی میزہ ہونا چاہیے. فتاوی ہو، الحمدللہ ہم ابھی بات کر رہے تھے، یہ ہمارے قریب بزرگ پوچھ رہے تھے کہ کیا کرنا چاہیے. ہم اپنے بھائیوں کو کہتے ہیں کہ یقیناً اس وقت دو شخصیتیں گزری ہیں ہمارے ہم سب کے سامنے، الحمدللہ ان کے سامنے قرآن اور حدیث کی تفسیر اور تفصیل میں جو فتاوے ہیں بہت ہی قیمتی ہیں. علامہ البانی کے فتاوے، شیخ ابن باز کے فتاوے، ابن عثیمین کے فتاوے، یہ اتنے قیمتی ہیں یقیناً کہ دل جو ہے خوش ہو جاتا ہے بعض ایسے مسائل میں. انہوں نے جو فتوے دیے ہیں نوازل جو آپ نے ذکر کیے، ان نوازل میں بھی فتویٰ، حیات کبار العلماء کا فتویٰ، ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس کو پی لیں اچھی طرح، اس کو اپنے ذہن میں. آج کل سی ڈی ہاتھ میں ہے اور کتابوں کی شکل میں ہے، مشکل یہ ہے کہ ہم مطالعہ کم کرتے ہیں، وقت ضائع نہ کریں، اس وقت کا بھی اللہ تعالیٰ حساب لے گا. تو انشاءاللہ امت کو ہم بہت کچھ ان کے ذریعے سے روشنی دے سکتے ہیں، اور یہ بات کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں لوگ کہ ہمارے علماء، ہم جب کھڑے ہوتے ہیں ان کے سامنے یا ان کے سامنے بیٹھتے ہیں، ہمارے سامنے وہ کھڑے ہوتے ہیں، چاہے خطبہ جمعہ ہو اور کچھ ہو، تو قرآن حدیث سے استدلال نہیں کرتے ہیں، اور آپ لوگ یہاں الحمدللہ قرآن حدیث کا استدلال زیادہ ہے. یہ چیز ہے الحمدللہ، ہونا ہی چاہیے، کیونکہ اللہ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اختیار فرمایا ہے. اللہ کا اس اللہ کا شکر ہے جس نے افضل الکلام اور افضل الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کی کا حامل ہمیں بنایا ہے. اس وجہ سے یہ تمیز اور یہ مابہ الامتیاز اگر ہے ہمارے اندر تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ جس دنیا میں ہم جی رہے ہیں اس میں کوئی شک نہیں، دوسروں سے بھی ہمارا
ہمارا سابقہ پڑے گا، ہمارا رابطہ ہوگا، جیسے مخالف ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی خبر دی، اور یہ چیز ایسی ہے کہ اس میں بھی ہم بہت ہی عقل اور بہت ہی رزانت کے ساتھ، تعقل کے ساتھ لوگوں کو مخاطب کریں اس جانب، اس پہلو میں بھی. اب مثلاً ہم نے دیکھا بہت دنوں سے یہ محسوس کیا کہ کچھ بھائی ایسے ہیں جو بہت سخت اپنے مخالف کو کہتے ہیں. ہمیں یقین ہے کہ بریلوی بھائی جو جہاں جن سے ہمارا واسطہ پڑتا ہے، جو یقیناً وہ ہمیں ہو سکتا ہے کافر سمجھتے ہوں، لیکن ہم ان کو کہتے ہیں وہی بات کہیں گے، اذا رأیتم مبتلا فقولوا الحمد للہ الذی عافانا. وہ بیچارے بیمار ہیں، بیمار کے ساتھ شفقت برتنی چاہیے، رافت برتنی چاہیے، نہ کہ ان کے ساتھ سختی ہونی چاہیے. ان کو نہ پینا چاہیں نہ پینی چاہیں دوا تو کسی طرح پلایا جائے، نہ سننا چاہیں تو سنایا جائے. یہ اگر ہم کامیاب اس میں ہو گئے، آپ یقین جانیے کہ وہ سننے سے بھاگتے ہیں، اور یہی طریقہ ہمیشہ رہا ہے انبیاء کے مخالفین کا، خود پیارا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کے مؤثر اللہ کے کلام کے ذریعے اور اللہ کی وحی کے ذریعے جو سنت کی شکل میں ہے، کوئی آپ سے بڑھ کر نہیں ہو سکتا. لیکن اس کے بارے میں کہتے تھے لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. جب پڑھیں آپ، جب تلاوت کرنے لگیں تو اس میں شور کرو، تمہاری آواز اونچی آ جائے گی. تو یہ طریقہ رہا ہے، سننا نہیں چاہتے ہیں لوگ لیکن کوشش کر کے سنانے کی. اور یہ یہاں کا ہمارا اور آپ کا وجود اس مبارک شہر میں، اس مبارک یعنی مملکت میں، ہم دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو قائم دائم رکھے، مزید توفیق دے. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے یہاں ہمیں رکھا ہے، اور پھر عمل کا، دعوت کے عمل کا بہت بڑا موقع دیا ہے. وہ بچے، وہ نوجوان جو اپنے ملک میں علماء حق سے دور رکھے جاتے ہیں، یہاں الحمدللہ ہمارے قریب ہیں. ہم ان کو قریب کر کے سنانے کی کوشش کریں، سمجھانے کی کوشش کریں، سختی کی بات نہ ہو، دلیل پیش کریں، دو ٹوک میں کہیں کہ یہ چیز شرعی نہیں ہے کیونکہ اس کی کوئی دلیل نہیں. اور اس کا جواب یہ ہے کہ قرآن اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں. سادہ ہی انداز میں ہو، یقیناً بہت ہی مؤثر چیز ہوتی ہے، جس کا تجربہ حرم کے اندر ہمیں ہوا. الحمدللہ کتنے نوجوان انہیں پیر کے نیچے بیٹھ کر کے چند ہی دنوں میں الحمدللہ توبہ کر گئے، بہرائش کے تھے، ان کے پورے خاندان بریلوی، توبہ کیا انہوں نے. انہوں نے گھر والوں کو لکھا تو کہا وہ تو مرتد ہو گیا، بیوی کو طلاق ہو گیا، اور 2 سال سے وہ دور ہے تو عدت کی بھی ضرورت نہیں، 15 دن کے اندر بیوی کی شادی بھی کرا دی. یہ سب بتایا بیچارے نے. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ان لوگوں کو خاص طور پہ نشانہ بنائیں، اور یہاں وہ لوگ آپ کو بڑی آسانی سے مل سکتے ہیں، اور بڑی آسانی سے آپ کی بات سنیں گے انشاءاللہ، کیونکہ ان کو سخت روکنے والا کوئی ایسا نہیں ہے جو جرات کے ساتھ روک دے کہ ایسی مجالس میں نہ جائیں. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے اگر دعوت دی جائے تو ہو سکتا ہے نہ آئیں، کوشش یہ کریں کہ ان کی کیمپوں میں جائیں. ان کے کیمپوں میں کچھ لوگ تو اپنے ہوتے ہیں، ان کے ذریعے سے مجلس رچائیں مسجد میں یا کہیں بھی، وہاں پہنچ کر کے کوشش کریں کہ اپنی بات سنائیں. اور یقیناً یہ اس طرح کرنے سے انشاءاللہ کافی کامیابی ہوگی. یہ دعوت کا بہت ہی زرخیز میدان ہے، اس میں بہت سے ایسے ہیں جو پیاسے بھی ہیں، تلاش کرتے ہیں. نوجوان جو ہے پوری دنیا میں آپ نے دیکھا ہوگا الحمدللہ کہ وہ صحیح دین کے طالب ہیں، صحیح دین خالص کے طلبگار ہیں. آپ ان کو دیں گے، مجھے یاد آتا ہے کہ میں علی گڑھ گیا ایک مرتبہ، تو سر سید احمد حال میں انہوں نے پروگرام رکھا، مغرب کے بعد سے عشاء تک پروگرام ہوتا ہے. میں نے کہا میں ٹیچر ہوں، زندگی بھر ٹیچری کی ہے، اسی انداز سے میں بات کروں گا، اور میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ باتیں، بلکہ مثال بھی ہم نے دی، میں نہیں چاہتا ہوں کہ باتیں کرتا جاؤں آپ اونگتے رہیں، یا کہیں قبرستان میں ہم جائیں تو کہیں السلام علیکم یا اہل القبور انا ان شاء اللہ بکم لاحقون. ہمارا آپ کا تعلق اس وقت شاگردی اور استادی کا ہے، مجھے آپ نے استاد کی جگہ پر کھڑا کیا ہے. تو میں سوال جواب کے ذریعے سے جب پوچھا کہ ہم کون ہیں، مسلمان ہیں، تو مسلمان اسلام کیا ہے، اسلام کہاں سے آیا، اسلام کی کون لے کے آیا. یقیناً تھوڑی دیر میں واضح طور پر آ کر کے اسی لائن پہ گرے سب کہ ہاں اصل دین پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا ہے.
हमने कहा वो महफूज है या नहीं महफूज है, तो बहुत से लोग चुप रहे। हमने कहा मैं आयत पढ़े देता हूँ, अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, महफूज है। अगर कोई शख्स ये कहता है कि नहीं दीन महफूज नहीं है तो वो काफिर है, क्योंकि अल्लाह के कलाम का इनकार कर रहा है। प्यारे रसूल की क्या हैसियत थी, आप यकीन जाने कि बहुत मुतासर हुए सब, और मगरिब इशा के बाद हाल खोला नहीं जाता, लेकिन बहुत ही इसरार करके उन्होंने कहा हमारे कुछ सवाल हैं, जवाब तलब हैं, ये है वो, तो खुलाया ज़बरदस्ती उन सब ने, और 1.5 घंटे तक सवाल जवाब का चलता रहा। मुझे बड़ी अच्छी मजलिस लगी, और वो बाकायदा उनमें से बहुत से मुस्तकिल तौर पर फ़ोन करते रहते हैं अभी उनमें से। एक मरतबा फिर पहुँचा तो उन सब ने प्रोग्राम बनाया कि इंशाल्लाह हम प्रोग्राम बनाया कि बुलाएंगे, बाकायदा वक्त दिया, मैं रास्ते में था तो अचानक जमात तबलीगी के कोई ज़िम्मेदार थे उसके हालों के, उन्होंने झूठ बोलना जायज़ समझा और कहा कि फ़लाँ वज़ीर इस हाल में आ रहे हैं, हाल खाली नहीं है, तो मैं वापस चला गया। हालांकि सुबहानअल्लाह बाद में उसी वक्त लोगों ने कहा कि इन सबका इन हथकंडा है, गलती है जो हमेशा इस्तेमाल करते हैं रोकने के लिए, बाद में वज़ीर आया भी नहीं। तो ये सब चीज़ें हैं ऐसी, तो हम चाहते हैं कि नौजवानों को ज़्यादा से ज़्यादा अपना अपनी दावत हक़ को पहुँचाने की कोशिश करें, और ख़ास तौर पर उलमा से ख़िताब जब हमारा हो या इल्म की बातें हों। हम ये जानते हैं यकीनी तौर पर कि दीन वही है जो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेके आए हैं। आजकल हमारे ख़ास तौर पर पाकिस्तान इंडिया में हमारे देवबंदी भाई या हमारे बरेलवी भाई हमारे मुखालिफ हैं, हम उनके सामने कुछ न पेश करें सिवाय इसके कि हम सही दीन की तरफ दावत देते हैं। अगर आप ये साबित कर दें कि हमारी ये दावत गलत है तो हम आपके साथ हो लेंगे, लेकिन वो हठधर्मी में, और मैं यही कहूँगा कि जहदो बिहा वस्तकरत था अम्फुसहुम जुल्मन उद्वाना, यकीनन वो जानते हैं कि असल दीन ही है, लेकिन एक चीज़ होती है जैसे कि ईमान ने जिक्र किया कि सही मसले की या सही दीन की मुखालफत में सबसे ज़्यादा यानी हवा परस्ती का असर रहा है हर ज़माने में अम्बिया के साथ और किसी ज़माने में भी, तो वही चीज़ रहती है बाप दादा को पीछे देख करके इतना वजदना आबाना, यही चीज़ है। तो उनके साथ भी हम ताल्लुक़ हम दूर ना रहें, उनसे मौका उनको बुलाएं और उनसे बातें हों, या ये कि जो कुछ चल रहा है कि अब जैसा कि बात इस वक्त आई थी कि कुछ उन्होंने मशवरा किया आपस में मशवरा क्या किया जाए, ला दीनियत या बददीनियत या ये कि गैर मुकल्लदियत फैलाई जा रही है उसके सद्दबाब के लिए क्या किया जाए, उनको ये कहना चाहिए कि देखिए अल्लाह का शुक्र है कि ये कुरान हदीस है, आप इसकी मुखालफत करके क्या प्यारे रसूल की मुखालफत नहीं करेंगे। इस अंदाज से हम उनको मुखातब हों, इंशाअल्लाह कुछ ना कुछ उनकी हिद्दत की शिद्दत कम होगी ज़रूर, नहीं होगी तो अल्लाहुम्मा हल बल्लग तो हमने पहुंचा दिया और अल्लाह का शुक्र मा अलैना इल्लल बलाग। हम उनको अइम्मा के उसूल के का तारुफ कराएं सर। हमने एक छोटी सी किताब लिखी थी उस पर, अरे कलकत्ता के की जमीयत ने छापा था, सहाबा किराम और अइम्मा इज़ाम के उसूल फ़िक्ह में इत्तेहाद उम्मत की दावत। तो कुछ नहीं, हमने वही जिक्र किया कि भाई अइम्मा ने क्या कहा, जिस हर एक ने कहा कि जहाँ भी मेरी बात हदीस रसूल के मुखालिफ हो सबसे बड़ा असल यह है कि कुरान से लेंगे, हदीस से लेंगे और फिर अक़वाल सहाबा से, और अगर हमारी बात हदीस रसूल के मुखालिफ हो तो उसको छोड़ दिया जाए। इस चीज़ की याद दहानी दिलाएँ, इन उसूल पर उनसे बातें करें कि भाई देखिए आपका रवैया हमारे इमाम के ख़िलाफ़ है। हम अइम्मा को यकीनन बुरा भला ना कहें, कुछ ऐसे भी आपको रास्ते में मिलेंगे जो अइम्मा को बुरा भला कहने वाले मिलेंगे, उनसे हम कहेंगे कि आपका यह रवैया पूरे तौर पर गलत है, इसमें कोई शक नहीं। और फिर दीन को समझने के लिए सबसे अहम, जैसा कि हमारे उलमा अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, फहम सहाबा सबसे अहम है, उसको समझाने की कोशिश करें। अरबी इसमें कोई शक नहीं कि कुरान और सुन्नत अरबी ज़बान में है, अरबी का बड़े से बड़ा आलिम हो
اگر وہ اپنے طور پر فہم صحابہ سے دور ہو کر کے دین کو سمجھنے کی کوشش کرے گا تو یقیناً گمراہ ہوگا۔ اب آپ جانیے کہ لوگوں کو دھوکہ دینے والا احمد رضا غلام احمد قادیانی، غلام احمد قادیانی نے اپنا نام احمد رکھا اور پھر کہا کہ میں ہی وہ نبی ہوں مبشرم برسولی یاتی من بعد اسمہ احمد۔ اب بیچارے جاہل لوگ سمجھ جائیں گے کہ حقیقت ہے اس کا نام احمد ہے، عیسیٰ نے اس کی خوشخبری دی ہے، تو دھوکہ کچھ لوگ کھا جائیں گے۔ لیکن جب یہ پوچھا جائے ان سے کہ اس کا مطلب کیا سمجھا صحابہ کرام نے، اور اس کا مطلب خود یہودیوں نے جن کے حضرت عیسیٰ کے جو مخاطب تھے انہوں نے کیا سمجھا، تو پھر یقیناً یہ بات واضح ہو جائے گی کہ ہمیں صحابہ کو بے دخل کر کے قرآن اور سنت کو نہیں سمجھا جا سکتا۔ صحابہ کرام کے فہم کے ذریعے سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مخاطب ان کو کیا، صلوا کما رأیتموني أصلي خذوا عني مناسککم، جس طرح انہوں نے سمجھا وہی اصل دین ہے، اسی اصل دین کو ہمیں لینا ہے۔ تو فقہ دین میں ہمارے صحابہ کا کیا اصل تھا، یہی تھا کہ کتاب اللہ سے مسئلہ حل کرتے تھے، سنت رسول سے حل کرتے تھے، پھر صحابہ آپس میں مشورے کرتے تھے، اختلاف ہو تو فوراً حدیث قرآن سے اختلافات حل ہوتے تھے، جیسا کہ علماء لکھا ہے پہلا اختلاف ہوا، دوسرا اختلاف ہوا پیر رسول کے دفن سے متعلق اور پھر خلافت سے متعلق، سب جہاں قرآن حدیث ملا اختلافات ختم ہوئے۔ اور پھر یہی اصل رہا ہے ائمہ عظام کا، تمام چاروں ائمہ کا آپ دیکھیں کہ یہ الحمدللہ یہی بنیاد ان کے رہی ہے فقہ کی، چاہے وہ فقہ عقیدہ ہو یا فقہ شریعت یا فقہ احکام، دونوں کی اصل یہی چیز رہی ہے۔ کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ کے بارے میں لکھا ہے، یحییٰ بن معین سے نقل کیا کسی نے آ کے کہا، یحییٰ بن الدریس نے کہا یحییٰ بن معین سے، کہتے ہیں کہ آپ کیوں امام ابو حنیفہ سے ناراض ہیں، ماذا تنقم علی ابی حنیفہ، کہتے ہیں ماذا لہو، کہتے ہیں انا سمعت یقول لا بإسنادی، کہتے ہیں ہم نے ان کے بارے میں سنا ہے وہ کہتے ہیں کہ آخذ بکتاب اللہ ثم بسنت رسول اللہ و ثم بآثار الصحابہ اما اذا جاء الامر الى سعید المسیب والشعبی والحسن البصری فهم رجال وانا منهم۔ تو گویا اصل الوصول صحابہ کے فہم کو انہوں نے بنایا، اور اگر کوئی مسئلہ نہ بھی ملے قرآن سنت میں، صحابہ کے ذریعے سے کوئی فتویٰ ملتا ہے یا صحابہ کی کوئی رائے کسی مسئلے میں، جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس کے بارے میں احتیاطی مسئلے کا ذکر ہوا، اسی طرح اور دوسرے مسائل میں، تو یقیناً اس میں یعنی آدمی ہمارے ائمہ کا ہی رویہ رہا ہے کہ اس سے آگے نہیں بڑھتے تھے۔ جہاں مسئلہ اجتہادی آیا، جیسا کہ آپ نے اس سے پہلے سنا کہ اجتہادی مسائل میں کوئی کسی پر اعتراض نہیں کر سکتا ہے، کسی پر اعتراض نہیں کر سکتا، اگر دلیل ہر ایک کی صحیح ہے تو کسی بھی مسئلے کو مفتی یا قاضی لے لیں۔ تو ان اصول کو ان کے سامنے رکھا جائے، عقیدے میں ہمارے صحابہ کے اصول کیا تھے، لفظ استوا ہے، استوا کا ترجمہ انہوں نے غلط کیا، استوی علی الارض عربی سمجھ رہے ہیں، عربی میں کبھی کسی نے کسی کہہ دیا کہ استوا پہ مانا ہے استوا علی العراق کیا لفظ جو استعمال کیا استولا، یہ یقیناً گمراہی ہے۔ اگرچہ عربی میں کہیں بعض الفاظ ایسے آئے بھی ہوں تو اللہ کی شان میں کیا کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ اللہ کا کوئی مناظر تھا، اللہ کا مخالف تھا، کھینچ رہا تھا عرش اللہ سے، تو پھر اللہ نے اس پر غلبہ حاصل کیا، یہ بے ادبی کا ترجمہ ہے یا بے ادبی کی تفسیر ہے یقیناً۔ تو اس وجہ سے ہم زیادہ لوگوں کو سمجھائیں کہ فہم صحابہ اصل ہے، اس کے علاوہ ہم دین کو نہیں سمجھ سکتے۔ کسی بھی مسئلے میں اگر کوئی ایسی تفسیر لے کے آئے جو صحابہ کی تفسیر کے مخالف ہے، تو پھر ہم اس کو یقیناً لے کر کے گمراہ ہو سکتے ہیں۔ ہمیں ائمہ رحمۃ اللہ علیہ سے محبت کا ہمیشہ اعلان کرنا چاہیے،
क्योंकि उन्होंने उस ज़माने में लोगों की अफरा तफरी में या उनको अफरा तफरी से बचने के लिए लोगों को संभाला। साथ साथ उनको ये शुभा भी हुआ करता था कि मेरी बात गलत हो सकती है। इमाम शाफी साहब कहते हैं कि हमारे इसके बारे में मुझे ये इल्म नहीं, या इसके बारे में कोई हदीस होती तो मैं इसके बारे में फ़ैसला देता। इस तरह की चीज़ें हैं, गोया उनका महवर इल्म महवर फतवा यही रहा है कुरान हदीस और सहाबा कराम के अकवाल। तो हम कोशिश ये करें कि लोगों को समझाने की कोशिश करें, आवाम को भी, कि तकलीद के नाम से जो कुछ किया जा रहा है वो ना कुरान की बात है ना हदीस की बात है, अइम्मा के भी ख़िलाफ़ है, चाहे वो अकीदे में हो या अमल में हो। अकीदे में आपने इससे पहले कहीं कभी सुनी बात थी, अभी इसी मजलिस में आई थी कि अकीदे में इमाम के मुखालिफ हैं वो लोग, तो आखिर किस चीज़ में इमाम के मुकल्लिद हुए? तकलीद कहाँ रह गई? जो तेज़ी है हमारे यहाँ अपने उलमा में देवबंद में, उनको कभी ऐसी मजलिस भी हो सके तो जमाई जाए कि भाई दीन को समझने की कोशिश की जाए कि असल दीन क्या है, अगर वो राज़ी हों। नहीं तो इनफरादी तौर पर अफराद अगर कोई मिल रहे हैं आपको ऐसे, तो उनको गनीमत समझना चाहिए, उनको समझाना चाहिए भाई आप तकलीद नहीं कर रहे इमाम की, अगर इमाम के तकलीद करें या उनकी इत्तबा करें तो उनका तो कहना यह है कि जहाँ कोई नस मिले या हदीस रसूल मिले उस पर अमल करो जी, उसको ले लें, उसको लें। अकीदे में इमाम के मुखालिफ हुए और अहकाम और फ़िक्ह में जो तरीक़ा और उसूल है इमाम का उसमें मुखालिफ हुए, फिर उसके बाद सलूक व तज़किया में भी अइम्मा के मुखालिफ हुए, और अगर ये कहा जाए कि इन सब चीज़ों में उन्होंने इब्तिदा किया और बिदात ईजाद की तो ये चीज़ सही होगी। और यहाँ तक कि बाद उलमा ने कहा है कि जो नबी खुद इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह की इलामुल मुअक्किन में है कि जो शख्स हदीस रसूल के सही होते हुए और उसका कोई मुखालिफ उस हदीस के कोई मुखालिफ हदीस ना हो तो और आयत से कोई ऐसा इस्तिंबात नहीं हो रहा है, तो जो शख्स प्यारे रसूल की हदीस को छोड़ करके किसी और की ले रहा है तो इब्न क़य्यिम की तरफ ये बात मशहूर है, कहते हैं वो शिर्क फिर रिसालत कर रहा है, शिर्क अल इतराक नहीं कर रहा है। तो जैसा कि कहते हैं लोग कि फ़लाँ मुशरिक हैं या मुक़ल्लिदीन मुशरिक हैं, ये चीज़ सलफ़ी उलमा ने कभी नहीं कहा है, हरगिज़ नहीं कहा है, लेकिन फ़रई तौर पर ये कह जाते हैं ज़मीनी तौर पर कि ये शिर्क फिर रिसाला है, लेकिन शिर्क फिर रिसाला है लेकिन उसके मुर्तकिब को मुशरिक नहीं कहा। तो यकीनन ये सब चीज़ें उनके आमाल में उनके यानी सलूक में वाज़ह तौर पर अइम्मा की मुखालफत आती है। इस वजह से हम आवाम को भी समझाने की कोशिश करें कि देखिए हम जो लोग अइम्मा के नाम से मुखालफत कर रहे हैं उन लोगों की जो सही अहादीस की तरफ या हदीस रसूल और किताब सुन्नत की दावत देते हैं, यकीनन असल लोग किताब सुन्नत के भी मुखालिफ हैं। तो हमारी दावत ये होनी चाहिए कि हम लोगों को समझाने की कोशिश करें कि सही दीन हमें कहाँ से मिलेगा। सही दीन जो मुकम्मल हो चुका आज से 1400 साल पहले, वही सही दीन है, उसी को ढूंढने की हम कोशिश करें। और जो लोग ये कहते हैं कि अइम्मा रहमतुल्लाह अलैह ने अइम्मा रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद किए बगैर दीन मुकम्मल नहीं होगा, ये यकीनन एक ऐसी चीज़ है जिसकी कोई दलील नहीं है। आप उनसे पूछें कि किस दलील के तहत, तो उनके उलमा बड़े बड़े पुराने ज़माने से जो इसमें रद्द कद और किताबें और तालीफ़ात आई हैं, आप देखेंगे कोई वाज़ह दलील नहीं मिल रही है, वाज़ह दलील बिल्कुल नहीं मिल रही है कि वो बस वही अमूमी तौर पर अतीउल्लाह व अतीउर रसूल उलिल अम्र मिनकुम, तो अतीउल्लाह व अतीउर हम भी मानते हैं उलिल अम्र में उमरा और उलमा हैं, तो सबसे पहले तो अतीउल्लाह व अतीउर रसूल हैं, रसूल अल्लाह रसूल की इताअत है, तो उनको ये उनकी दलीलों को लेकर के इनफरादी तौर पर लोगों को समझाएं तो ये चीज़ हमारे ख्याल से कामयाब रहेगी। तो हम दुआत को चाहिए कि इनके साथ किस तरह बहस की जाए, आवाम को किस तरह उनके दिल और जहन को चैलेंज दे करके मुखातब किया जाए, उसका वाहिद तरीका यह है किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल ही से दलील ले करके उनको समझाने की हर चीज़ में कोशिश की जाए। यही तरीक़ा इंशाअल्लाह कामयाब हो सकता है, और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम सुन्नत रसूल पर अमल करके और फिर लोगों को
اس کی طرف بلائیں اور خود ہم اپنے کو اس لائق بنائیں کہ لوگ ہماری باتیں سن سکیں. اور اسی وقت ہوگا جب کہ ہم سنت رسول پر اپنا حلیہ بنائیں گے اور اخلاق میں بھی لوگوں کے ساتھ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنے کو ظاہر کر کے تصنع نہیں بلکہ وہ ہم طبیعت ثانیہ یا طبیعت اولیٰ بنا لیں. انشاءاللہ لوگ ہمیں دیکھ کر کے احترام کے جذبے سے ہم سے علم لینے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ اللہ تعالیٰ کی اپنے دین کی صحیح دین کی تو کے علم کی توفیق دے اور پھر اس کی خدمت ہم سے لے. اس کے علاوہ اور کوئی سوالات اور کچھ ہوں تو انشاءاللہ. تدر هنا الله يبارك فيك. الله يسلمك. طيب الله يبارك ما بركة. نجمع بين المغرب والعشاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واقتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا. ثم بعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وحياكم الله وبياكم في هذا اللقاء السعيد الجميل على نفوسنا جميعا. هذا اللقاء الذي يضم كوكبة مباركة إن شاء الله عز وجل من الدعاة ومن الذين نذروا أنفسهم للدعوة إلى الله عز وجل على بصيرة و توعية الناس والحرص على هدايتهم من منطلق منهج سلف هذه الأمة رضي الله عنهم وأرضاهم. وإن كان هناك شيء يوصي به المرء إخوانه فهو تقوى الله عز وجل في السر والعلن ومجاهدة النفس على ذلك في جميع الأمور وسائر الأحوال. ثم إن من الوصية النافعة للمسلم أن يتتبع سيرة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأن يطبقها ما استطاع إلى ذلك سبيلا، وخاصة في دعوة الناس وتوجيههم والصبر على أذاهم والصبر على ما يلاقيه الداعية من عقبات في طريق دعوته. فمنهج رسولنا صلى الله عليه وسلم حافل ومليء بالأحداث العظيمة المباركة في سبيل الدعوة وفي سبيل تبليغ هذه الرسالة. فهذه السيرة العظيمة العطرة الشاملة الكاملة لجميع مناحي الحياة للإنسان في شؤونه الخاصة وفي شؤونه العامة وفي علاقته بأسرته ومجتمعه وأمته وبلده. هذه السيرة العظيمة الشاملة يجد فيها الداعية المرتع العظيم والخصب لكي يقطف من ثمارها ويستنير بضيائها. فأوصي نفسي ثم أوصي إخواني الأعزاء الفضلاء باقتباس سيرة رسولنا صلى الله عليه وآله وسلم في سبيل دعوتهم إلى الله عز وجل، ثم يحذون بذلك منهج سلف الأمة
من الرعيل الأول من الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم من تلاهم من التابعين وسلف الأمة الأخيار. هذا وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وجزاكم الله خيرا وبارك فيكم. الله يسلمك. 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 الله يس